عوام اللہ سے اپیل کی جاتی ہے کہ ٹریفک پولیس والوں کے ساتھ تعاون کریں. یہ کرونا وائرس کی وجہ سے آپ لوگ اپنا فیملی اور اپنا حفاظت یہ روڈوں سے فالتو نہ پھریں, موٹر سائیکلوں پہ ڈبل سواری کا استعمال نہ کریں, گاڑی میں دو بندوں سے زیادہ سفر نہ کریں. یہ کرونا وائرس کی وجہ سے حکومتی تدابیر اختیار کریں.